السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں سبھی بہن بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ 5 تاریخ کو جن کے ووٹ بنے ہوئے ہیں وہ اپنی ووٹ کا صحیح استعمال کریں۔ نہ میں بی جے پی کی سفارش کر رہا ہوں، نہ میں کانگریس کی کر رہا ہوں، نہ میں انیلو، نہ جے جے پی، نہ کسی انیہ پارٹی کی۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ انصاف کرنے والے بادشاہ کو ووٹ کریں، جس کے بارے میں آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ قوم کے حق میں بہتر ہے، یہ شخص قوم کے حق میں بہتر ہے، یہ پوری انسانیت کے حق میں بہتر ہے، اس کو آپ ووٹ کریں، اس کو آپ ووٹ کریں۔ اور جس کے بارے میں ہمیں لگ رہا ہے، اندیشہ ہے کہ یہ قوم کے حق میں بہتر نہیں ہے، انسانیت کے حق میں بہتر نہیں ہے، اس کو ووٹ نہ کریں، ورنہ کل قیامت کے دن آپ اس میں گنہگار رہو گے۔ وہ جو بھی ظلم کرے گا قوم کے اوپر، پوری انسانیت کے اوپر، اس ظلم کے اندر آپ بھی حصے دار رہو گے۔ تو اس لیے اپنی ووٹ کی قیمت کو پہچانے، آپ کی ووٹ 5 سال تک کا فیصلہ کرے گی۔ 5 سال تک جو ہمارے اوپر بادشاہ مسلط ہوگا اس کا فیصلہ آپ کی یہ ووٹ کرے گی۔ آپ ووٹ ضرور کریں اور 5 تاریخ کو ووٹ ضرور کریں، ہر حال میں۔ یہ ویڈیو سبھی ساتھیوں میں شیئر بھی کریں بھائی۔